अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट अहमद फवाद। अहम खबरों के साथ आज की व्लॉग में आपके खिदमत में हाजिर हुआ हूं जी। सबसे पहली बड़ी ब्रेकिंग डेवलपमेंट तो ये है कि कहा यह जा रहा था कि ईरान की तबाही के बाद जो रुख है वो किया जाएगा अरबों का, और जो खलीजी ममालिक हैं, जो अरब हैं, इनकी तबाही का जो आगाज़ है वो तब शुरू होगा। लेकिन नाज़रीन, एक बड़ी साजिश का इंकशाफ हुआ है पेंटागन की जानिब से, और उस साजिश के मुताबिक ईरान के साथ ही अरबों की तबाही जो है वो भी लिख दी गई है। बहरहाल जो सिचुएशन है इस वक्त, उस सिचुएशन के मुताबिक तो ईरान तो फिर भी रिटेलिएट कर रहा है, लेकिन अरब जो हैं वो इस वक्त हिट लिस्ट पर हैं और वो रिटेलिएट भी नहीं कर पाएंगे। खास तौर पर यूएई जो है वो अपनी तबाही को देखकर इस वक्त इतना फ्रस्ट्रेट हो चुका है कि बहुत छोटी हरकतों के ऊपर आ गया है। कुछ तफसीलात आपके साथ में शेयर करूंगा जी, और साथ ही साथ आपको ये खबर भी दूंगा कि इस प्लान की शायद जो खबर है वो मोहम्मद बिन सलमान को लग गई है, जिसकी वजह से इस सारी सूरत हाल में, इस सारी जंगी सूरत हाल में बड़ा स्मार्टली उनकी जानिब से प्ले किया जा रहा है, और इस तबाही से, इस साजिश से खुद को वो दूर रख रही हैं। और इस सारे मामले में पाकिस्तान का भी बड़ा एक इम्पोर्टेंट रोल है, जो कि मदद भी कर रहे हैं सऊदीया की या मोहम्मद बिन सलमान की। बहुत ही इंपॉर्टेंट तफसीलात हैं इस हवाले से, एक तो ये आपके साथ में शेयर करूंगा जी। दूसरी इंपॉर्टेंट खबर ये है कि अमरीकी प्रेसिडेंट की जानिब से ये ट्वीट सामने आई है, जिसमें उन्होंने ये कहा है कि जो अमरीका का पायलट ईरान में जो है वो गिरा था, इसे बचा लिया गया है। बहरहाल इसे बचाने में खासा नुकसान किया है अमेरिका ने, अपने जहाज़ों का, अपने तैयारों का, इवन के अपने फौजियों का भी। और वो जो पायलट जिसको बचाया गया है उसकी जो हालत है वो भी काफ़ी ज़्यादा तशवीशनाक बताई जा रही है। इस पर भी कुछ तफसीलात आपके साथ शेयर करनी है जी। कासिम सुलेमानी के हवाले से एक बड़ा दावा सामने आया है कि उनकी जो भांजी हैं उन्हें मार्को रूबियो जो हैं उन्होंने ट्वीट करके बताया कि उनका ग्रीन कार्ड हमने ख़त्म कर दिया है और उन्हें बहुत जल्द अमेरिका से डिपोर्ट कर लिया जाएगा। बहरहाल हकीकत ये नहीं है, हकीकत इसके पीछे कुछ और है। इस पर भी कुछ तफसीलात हैं, वो भी आपके साथ में शेयर करूंगा जी। और साथ ही साथ एक दो चीज़ें और भी हैं, इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट्स भी हुई हैं। ईरान ने अब नए हरम्स को जुज़वी तौर पर खोल दिया है, और बहुत सारे जो शिप्स हैं इनको इजाज़त दे दी है कि आप यहाँ से जो आमदोरफ्त है वो कर सकते हैं। इसमें कुछ इंपॉर्टेंट डिटेल्स हैं, वो भी आपके साथ में शेयर करूंगा। तो सबसे पहली बड़ी जो ब्रेकिंग डेवलपमेंट हुई है या ब्रेकिंग स्टोरी है वो पायलट के हवाले से मैं आपके साथ शेयर करता चलूँ जी। तो इसकी तफसीलात कुछ यूँ हैं कि अमेरिका के जो दो पायलट्स हैं वो जब ईरानी हदूद में अपने त्यारे समेत गए तो उनके त्यारे को निशाना बनाया गया, और उसके बाद दोनों पायलट्स की जानिब से इजेक्ट जो है वो किया गया, जिसके बाद तलाश शुरू हो गई उन पायलट्स की। अमेरिकी जो हुकाम है, अमेरिकी जो अफवाज हैं उनकी जानिब से भी, और ईरानी जो हुकाम है वो भी उनकी तलाश में शुरू हो गए। इवन कि उन्होंने इनाम तक रख दिया कि जो भी इसकी तलाश करेगा उसे इतने हज़ार जो डॉलर्स हैं वो इनाम में दिया जाएगा। बहरहाल जी, आमतौर पर जो डिटेल इसकी कुछ सामने भी आ चुकी हैं कि जब भी पायलट इस तरह से इजेक्ट करते हैं तो उनके पास ट्रैकिंग डिवाइसेस होती हैं, जिनके ज़रिए उनको जो ट्रैक है वो किया जा सकता है, उनकी लोकेशन को ट्रैक किया जा सकता है। तो अमेरिका की जानिब से अब ये डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से तफसीलात भी सामने आ गई हैं कि तकरीबन 24 से 36 घंटे के बाद अपने पायलट को उन्होंने ईरान से निकालने में वो कामयाब हो गए हैं। इसके लिए 2-3 मरतबा जो ऑपरेशन है वो किया गया। बहरहाल यहाँ तक तो तस्दीक हो गई कि आपने पायलट को निकाल दिया, लेकिन खासा नुकसान अमेरिका की जानिब से अपना किया गया। इवन कि अपने उनके जो फौजी हैं वो भी बड़ी तादाद में ज़ख्मी भी हुए हैं। इसके अलावा जो कुछ कबायली थे, और आज रात गए बड़ी झड़पें भी हुई हैं ईरान और ईरानी कबायलियों के दरमियान और जो अमरीकी अफवाज थी उनके दरमियान भी, जब वो जो पायलट की लोकेशन के करीब पहुंचे, क्योंकि अमरीकी अफवाज के पास तो जाहिर सी बात है हेलीकॉप्टर्स भी थे, वो पहाड़ी इलाका भी था, तो लोकेशन को ट्रैक करके वो एग्जैक्ट पहुंच तो गए, लेकिन कबायली जो थे वो भी ढूंढते ढूंढते वहां पर पहुंच गए। बहरहाल जी, इसमें आपको बताता चलूं जी कि अमेरिका के 2 C-130 और 2 ब्लैक हॉक हेलीकॉप्टर जो हैं उनका मलबा ईरान में जो है वो गिरा है। ये 2 हेलीकॉप्टर्स जो हैं ये इन पायलट को बचाने के लिए जो है वो जो नुकसान है वो हुआ। इसके अलावा जी अमरीकी पायलट को रेस्क्यू करने की पहली कोशिश दिन में की गई थी, जो तबाही की सूरत में निकली। ईरानियों की फायरिंग से 2 हेलीकॉप्टर और 2
130 तबाह हो गए। दूसरी कोशिश रात की तारीकी में हुई जो कामयाब हुई, लेकिन बहुत सारे अमरीकी कमांडोज बशमूल पायलट जख्मी हो गए और लोकल कबाइलियों की काफ़ी जो तादाद है वो भी शहीद हुए हैं। फोकस न्यूज़ के मुताबिक जी अमरीकी पायलट को बचाते हुए पायलट और जो फौजी ज़ख्मी हैं फौजी हैं वो ज़ख्मी भी हुए और इनकी जो हालत है वो भी इस वक्त ख़तरे में है। बहरहाल जी यहाँ पर डेवलपमेंट ये हो गई है कि इस पायलट को बिलाखिर अमेरिका ने बचाते हुए या ईरानी हदूद से निकालते हुए जो है वो वापस अपने कैंप में मुंतकिल कर दिया, लेकिन हालत तशवीशनाक है। तो अब यहाँ से आप अंदाज़ा लगाएं कि एक पायलट को बचाने के लिए एक ऑपरेशन किया जाता है जिसमें अमेरिका का कई जो तैयारे हैं या हेलीकॉप्टर्स हैं ना सिर्फ वो तबाह होते हैं बल्कि अमरीकी जो फौजी वहाँ पर जाते हैं उसे बचाने के लिए 2-3 मरतबा उनकी जानिब से कोशिश की जाती है, तब जाकर वो उसे बचा पाते हैं और उनका खासा जो नुकसान है वो भी होता है। दूसरी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट ये है जी कि यूएई का जो सवाल है उसका आगाज़ हो गया है। अब नाज़रीन इसमें मैं पॉइंट्स आपके साथ कुछ शेयर करूँगा जी और बड़ी इंपॉर्टेंट ये डिटेल्स हैं, बड़ी गौर से आपने इन सारी डिटेल्स को जो है वो सुनना है। नाज़रीन हुआ कुछ यूँ है जी कि जब ईरान के ऊपर अटैक किया गया तो अरबों को ये बावर कराया गया, खलीजी कंट्रीज़ को ये बावर करवाया गया जी कि अगर आप ये समझते हैं कि ईरान की तबाही के बाद आपकी बचत हो जाएगी तो ऐसा बिल्कुल नहीं है, इसके बाद आपका जो नंबर है वो आना है। बहरहाल जी उसके बावजूद भी जो बेसिस थी अमेरिका को वो ना सिर्फ फराहम की गई बल्कि अलाउ किया गया कि आप इन बेसिस से ईरान के ऊपर जो हमला है वो करें। इवन के यूएई के हवाले से ये ख्याल किया जाता है जी कि एक मीटिंग में उन्होंने यहाँ तक भी कहा कि अगर एटमी हथियार भी ईरान के ऊपर इस्तेमाल किए जाते हैं तो वो किए जाएं और ईरान को ख़त्म किया जाए, उसके जो दांत हैं वो तोड़े जाएं, क्योंकि यूएई को ईरान से जो है वो ये खदशा है कि अगर ईरान रहता है खित्ते में तो उसके बाद उनका जो है वो फिर क्या बनेगा। इस वजह से वो ये चाहते हैं कि ईरान को ख़त्म कर दिया जाए। बहरहाल जी अब हो ये रहा है कि एक बड़ा प्लान जो है या एक बड़ी जो साजिश है, इस हवाले से एक दावा सामने आया है कि ईरान के साथ साथ अरबों की जो तबाही है ये भी लिख दी गई है, या आप यूं कहें कि इसका भी जो प्लान है वो बना दिया गया है। ये चाइनीज़ प्रोफेसर हैं, प्रोफेसर यांग गालिबन इनका नाम है। बहरहाल जी ये वही प्रोफेसर है जिन्होंने इस जंग से मुतल्लिक बहुत सारी पेशन गोइयाँ की थी जो कि बिल्कुल दुरुस्त साबित हुई। उन्होंने एक नई जो पेशन गोई है वो की और उसमें वो ये कहते हैं कि अगर कोई ये समझता है कि ट्रंप बेवकूफ़ है और वो जो है वो कभी क्या बात करता है फिर अपनी ही बात से मुकर जाता है, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। असल में ट्रंप ये कर रहा है कि एक तो ईरान को तबाह कर रहा है खलीजी ममालिक से अटैक करके, और फिर उसके बाद खलीजी ममालिक को भी इसमें इतना नुकसान हो रहा है, ये इतनी तबाही उनकी मचा रहा है कि एट द एंड ये होगा कि ना अरब रहेंगे ना ईरान रहेगा और सारे के सारा जो तेल होगा उसके ऊपर कब्जा होगा अमेरिका का। यानी कि ईरान पर अगर कब्जा करता है या ईरान के तेल के ज़खायर सारे तबाह कर देता है तो जवाब में जाहिर सी बात है ईरान की जानिब से भी जो अटैक्स हैं वो खलीजी कंट्रीज़ पर ही किए जाएंगे। अगर वहाँ पर ये तबाही होती है तो फिर पीछे अमेरिका जो है वो अकेला फाते इस तरह से होगा कि सबसे ज़्यादा ज़खायर फिर अमेरिका के पास होंगे, क्योंकि वो ऑलरेडी वेनेजुएला के ऊपर जो कब्जा है वो कर चुका है और फिर महंगे दामों या मुंह मांगे दामों जो ऑयल है अमेरिका की जानिब से सेल किया जाएगा। और इस हवाले से अमेरिका पहले ही कह चुका है जी कि मैं तो अपना हरम्स नहीं खुलवाता, आप मेरे से जो ऑयल हैं वो खरीदें। बहरहाल जी और इसकी जो तस्दीक है वो ऐसे भी हो रही है कि अमेरिकी सदर ने ट्वीट करते हुए ये कहा है कि 48 घंटे हैं और अभी तो खैर 24 घंटे गुजर गए हैं, आखिरी 24 घंटे रह गए हैं। अगर ईरान जो है वो अपना हरम्स नहीं खोलता तो फिर उसे जहन्नुम बना दिया जाएगा। अब नाजरीन यहाँ पर अमरीकी सदर का बयान, फिर ईरानी हुकाम ने भी ये स्टेटमेंट दी है कि अगर ईरान के ऊपर, ईरान की तनसीबात के ऊपर, तेल के ऊपर अटैक किया गया तो फिर जो जवाबी कार्रवाई होगी, जो खलीजी कंट्रीज़ हैं, खलीजी कंट्रीज़ में भी उनके जो दारुल हुकूमत वगैरह हैं उनमें ज़िंदगी ख़त्म कर दी जाएगी। इसका मतलब ये है कि मुकम्मल तबाही जो खलीजी ममालिक हैं यहाँ पर भी की जाएगी। अब नाजरीन एक शहर है बुशहर गालिबन नाम है ईरान के उस शहर का, वहाँ पर जो उसकी वहाँ पर अटैक करने का या उसके करीब करीब अटैक्स भी किए गए हैं और अगर वहाँ पर जो तनसीबात हैं, एटमी तनसीबात, उनको तबाह किया जाता है तो उसकी जो ताबकारी है वो इतनी ज़्यादा होगी कि ना सिर्फ खलीजी कंट्रीज़ बल्कि ईरान का पूरा एक जो शहर है वहाँ पर आप ये समझें कि वो मुकम्मल तौर पर तबाही की लपेट में आ जाएगा। और इस सूरत में ईरान क्या करेगा
نہ صرف تیل کی تنصیبات بلکہ جو پانی کے جو ہیں ریفائنریز وغیرہ یا آئل کی ریفائنریز وغیرہ یا جو دیگر امپورٹنٹ پلیسز ہیں یو اے ای خاص طور پر یا دیگر خلیجی کنٹریز کو، ان کو ٹارگٹ بنائے گا۔ تو اب ناظرین یہ پلان مزید کھلتا ہوا نظر آ رہا ہے کہ اگر ایران میں تباہی مچتی ہے تو اس صورت میں کہاں پر تباہی مچے گی؟ خلیجی ممالک میں تو جو تباہی ہے وہ ہوگی۔ تو یوں کیا ہوگا کہ نہ خلیجی یا عرب جو ہیں وہ رہیں گے اور نہ ہی جو ایران ہے وہ رہے گا۔ تو اس میں جی ون ون سچویشن کس کی ہوگی؟ نہ ہی ٹرمپ جو ہے وہ زمینی طور پر کوئی بڑی کارروائی کر رہا ہے، وہ صرف اور صرف کیا کر رہا ہے کہ اٹیکس کر رہا ہے، تنصیبات کو تباہ کر رہا ہے۔ پچھلے دنوں پل کو جو ہے وہ تباہ کر دیا گیا اور اس کے نتیجے میں ایران عربوں کو جب تباہ کرے گا، اور عرب جو ہے وہ روک بھی نہیں رہے ٹرمپ کو کہ بھئی آپ ہمیں بھی جو تباہی ہے آپ نہ کریں، کیونکہ ایران ہماری جو تباہی ہے وہ پھر نکال رہا ہے۔ تو یوں کیا ہوگا کہ اگر تیل کی تنصیبات ختم ہوتی ہیں یا تباہ ہوتی ہیں، ظاہر سی بات جب آپ وہ تباہ ہو جائیں تو کئی دہائیاں لگ جاتی ہیں ان کو دوبارہ بلڈ اپ کرنے میں، تو نہ عربوں سے تیل آ پائے گا، اور ایران میں تباہی ہوتی ہے تو نہ ایران سے جو تیل ہے اس کی جو ترسیل ہے وہ ممکن ہو پائے گی۔ تو ساری جو پھر ترسیل ہے وہ کہاں سے ہوگی؟ وہ امریکہ جو ہے وہ کرے گا، اور امریکہ اس حوالے سے پہلے ہی پلاننگ کر چکا تھا اور اس نے وینزویلا پر اسی وجہ سے قبضہ کیا کہ جو تیل کے ذخائر ہیں وہ اپنے قبضے میں لے لے۔ تو پھر سارے کا سارا اگر کسی کو تیل لینا ہوگا وہ یا تو روس سے لے گا یا تو امریکہ سے لے گا، اور سب سے زیادہ ذخائر کا بھی مالک تب اگر کوئی بن جائے گا تو وہ امریکہ ہی بن جائے گا۔ تو پھر امریکہ مہنگے داموں منہ مانگے داموں جو آئل ہے وہ بھی سیل کرے گا، اور یوں چین کو بھی کاؤنٹر کرنے میں اس طرح سے امریکہ کامیاب ہو جائے گا، کیونکہ چین ایک سپر پاور کے طور پر سامنے آ رہا تھا، اور چین کو کاؤنٹر کرنے کے لیے ایک جو ہتھیار تھا امریکہ کے پاس وہ تیل کا ہی تھا کہ وہ تیل کے اتنے بڑے ذخائر اپنے پاس اکٹھے کر لے کہ چین کو اس کے اوپر بھی ڈیپینڈنٹ ہونا پڑے، کیونکہ ای وی کی شکل میں یا چپس کی شکل میں، یا آپ یوں کہیں جی کہ جو خاص معدنیات ہیں ان کے لیے چین کے اوپر امریکہ کو خاصا ڈیپینڈنٹ ہونا پڑتا ہے کہ چین ہمیں معدنیات دے گا تو تب ہی ہم اپنے ملک کے اندر مزید جو ڈیولپمنٹس ہیں، مزید جو ہتھیار ہیں یا بہت ساری جو چیزیں ہیں وہ بنا سکتے ہیں۔ تو یوں ناظرین یہ اگر پلان کامیاب ہوتا ہے تو اس صورت میں کیا ہوگا کہ چین امریکہ کے اوپر اور امریکہ جو ہے وہ چین کے اوپر، دونوں ایک دوسرے کے اوپر ڈیپینڈنٹ ہو جائیں گے۔ ابھی یہ ہے کہ امریکہ کو چین کے اوپر ڈیپینڈ کرنا پڑ رہا ہے۔ تو یہ ایک جو انکشاف ہے جی چینی پروفیسر کی جانب سے کیا جو ہے وہ گیا ہے، لیکن اس میں ٹویسٹ یہ ہے کہ محمد بن سلمان جو ہیں وہ اس ساری سچویشن میں بڑا سمارٹلی پلے کر رہے ہیں۔ کیسے سمارٹلی پلے کر رہے ہیں جی؟ ایک تو بڑا تحمل کا مظاہرہ کیا گیا اس ساری سچویشن میں سعودیہ کی جانب سے، اور پاکستان کا اس میں بڑا امپورٹنٹ اور مثبت رول ہے، اور پاکستان کے قریب بھی رہا ہے سعودیہ اس ساری سچویشن میں۔ اور میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ سعودیہ اور یو اے ای کی بھی خیر آپس میں جو ٹسل ہے وہ ہے۔ بہرحال اب سعودیہ جو ہے اگر ایران کی جانب سے اٹیک کیے بھی جاتے ہیں اور سعودیہ جو ہے وہ بیچ میں سائیڈ پر رہتا ہے، تو اس سے کیا ہوگا کہ دیگر خلیجی کنٹریز تو ٹھیک ہے اگر تباہی کی طرف جاتے ہیں، لیکن جو سعودیہ ہے اس کی اس طرح سے بچت رہے گی۔ ایک تو بیسز اس کی ضرور استعمال ہو رہی ہیں، لیکن باقی کوئی اگریسو جو ایک وہ ہے وہ سعودیہ کی جانب سے ایران کے حوالے سے نہیں کیا جا رہا، ایون کہ پاکستان بھی اس میں موجود ہے، اور ایران پاکستان کی بھی جو کافی تعریفیں ہیں وہ کر رہا ہے، اور پاکستان نے یہ بھی باور کرایا ہوا ہے کہ ہمارے جو ہے وہ معاہدہ بھی، اور پاکستان بھی کبھی نہیں چاہے گا کہ سعودیہ اور جو ایران ہے یہ کبھی آمنے سامنے آئیں، کیونکہ اس سے پھر جو معاہدہ ہے تو پاکستان کو بھی بیچ میں آنا پڑے گا۔ تو اب ناظرین آپ یاد کریں کہ محمد بن سلمان کو ٹرمپ کی جانب سے خاصا برا بھلا کہا گیا، گالیاں دی گئی، نازیبا الفاظ استعمال کیے گئے۔ تو اب اس کے پیچھے بھی کہانی کیا سمجھ میں آتی ہے؟ کہانی یہی سمجھ میں آتی ہے کہ ٹرمپ جو ہے اس کا یہ پلان فلفل نہیں ہو رہا تھا کہ سعودیہ کو بھی اس جنگ میں گھسیٹے اور وہ بھی تباہی کی طرف جائے، کیونکہ اگر ایسا نہیں ہوتا تو پھر سعودیہ کے جو ذخائر ہیں وہ تو محفوظ رہیں گے، اور وہ تیل کا جو اس کی جانب سے جو تیل کی ترسیل ہے وہ بلکہ زیادہ ہو جائے گی۔ تو یہ عربوں کے حوالے سے اس وقت یو اے ای، سعودیہ اور امریکہ، ایران ساری جو سچویشن ہے وہ اس وقت چل رہی ہے۔ اگلی خبر جو آپ ساتھ شیئر کرنی ہے جی وہ یو اے ای کے حوالے سے ہی، بلکہ آپ کو شیئر کرتا چلوں جی کہ یو اے ای کیوں زوال پذیر مطلب ہے اس کے زوال کا آغاز ہو چکا ہے۔ ایک تو بڑی چھوٹی حرکتیں بھی یو اے ای کی جانب سے کی جا رہی ہیں۔ ایک ویڈیو کلپ جو ہے وہ سوشل میڈیا کے اوپر خاصا وائرل ہو رہا ہے، اور یہ جی ایک کراچی ایئرپورٹ سے ایک شہری ہیں، ان کا یہ ویڈیو کلپ ہے جس میں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ان کا جو تعلق ہے وہ جو اہل تشیع فرقہ ہے ان سے ہے، یعنی کہ ایران کے مطلب ہے کہ ان کے ساتھ ان کو جوڑا جا رہا ہے، اور جو یو اے ای ہے انہوں نے 4 دن تک ان کو ذلیل کیا، ایون کہ 2 دن تک ان کے کچھ کھانے کو بھی نہیں دیا، اور انہوں نے کوئی قانون نہیں توڑا، کوئی لا نہیں توڑا، صرف اور صرف وہ مطلب ہے کہ
بطور فرقہ ایران کے کیونکہ وہاں پر بھی سارے جو ہیں وہ اہل تشیع ہی ہیں. بہرحال اس وقت جو صورتحال ہے کون اہل تشیع کون سنی اس چیز کو نہیں، یہ چیز میٹر نہیں کرتی اور نہ ہی کوئی اس چیز کو دیکھ رہا ہے. سارے جو مسلمز ہیں خاص طور پر پاکستانی جو ہیں وہ جو ایران ہے اس کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں. لیکن کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اس شخص کو صرف اس وجہ سے تنگ کیا گیا اور اس شخص کا یہ کہنا کہ صرف اسے نہیں بلکہ اور بھی بہت سارے افراد اس کے ساتھ وہاں پر موجود تھے جن کو باقاعدہ طور پر ذلیل کیا گیا اور 4 دن وہاں پر رکھنے کے بعد انہیں ڈیپورٹ ایک طرح سے کیا گیا. تو اب یو اے ای کی جانب سے یہ جو حرکتیں ہیں وہ کی جا رہی ہیں اور پھر ایک حرکت یو اے ای نے یہ بھی کی تھی جی کہ پاکستان سے کہہ دیا جی کہ آپ ہمارے جو پیسے ہیں وہ آپ واپس کر دیں. تو ٹھیک ہے، اس کو ہم اس تناظر میں تو دیکھ رہے ہیں کہ ہمارے جو تعلقات ہیں مشکل وقت میں انہوں نے جو پیسے تھے وہ رکھوائے تھے. لیکن پاکستان کی بھی اس وقت اگر صورتحال کو دیکھا جائے تو معاشی طور پر تو پاکستان کو بھی کافی زیادہ مسائل ہیں. تو اس صورتحال میں دبئی کا یہ کہنا، یو اے ای کا یہ کہنا واپس پیسے مانگنا یہ بڑا تشویشناک ہے. تو بہرحال اس قسم کی جو حرکتیں ہیں وہ ہو رہی ہیں اور اس کے پیچھے جو ریزن سمجھ میں آتی ہے وہ یہی ہے کہ وہ اس وقت اتنے زیادہ فرسٹریٹڈ ہو چکے ہیں کہ ان کو سمجھ نہیں آ رہی کہ وہ کریں تو کریں کیا. اپنا دفاع وہ خود نہیں کر پا رہے ہیں اور میں یہ سمجھتا ہوں جی کہ سب سے پہلے اگر کوئی جو ملک ہے وہ نشانہ بنے گا خلیجی تو وہ جو یو اے ای ہے وہی بنے گا. اور ایران کی جانب سے ٹارگٹس بھی سیٹ کیے جا چکے ہیں. انہوں نے کئی مرتبہ فہرستیں بھی شیئر کی اور انہوں نے کہا ہے کہ اگر ہمارے اوپر جو تباہی ہے وہ کی جاتی ہے تو پھر اس کے بعد ہم نے بھی ان خلیجی ممالک کے جو دارالحکومت ہیں ان کو نشانہ بنایا ہوا ہے تو پھر ہماری طرف سے بھی جو تباہی ہے وہ آئے گی. اور آلریڈی یو اے ای جو ہے اس کی جو 35% ٹورزم ہے 35% اپنی ٹورزم سے جو انکم ہے نا وہ یو اے ای جنریٹ کرتا ہے اور بہت برے طریقے سے اس کی جو امیج ہے وہ افیکٹ ہوئی ہے اور بہت بڑی تعداد میں وہاں سے جو لوگ ہیں وہ نکلے ہیں. تو اب آپ یہاں سے اندازہ لگائے کہ اگر تیل نہیں رہے گا اوپر سے ٹورزم وہاں پر ختم ہو جائے گی کیونکہ آپ کی جو امیج ہے وہ آلریڈی سب کے سامنے آ چکی ہے. آپ کی جو امیج ہے وہ ختم ہو چکی ہے. وہاں نشانہ جو ہے وہ بن بھی رہے ہیں، وہ اب سیف ملک بھی نہیں رہا ہے. تو پھر ظاہر سی بات ہے کیسے اٹریکٹ ہوں گے لوگ اس طرف اور کیسے جو ٹورزم ہے وہ کریں گے. تو یہ ایک اور بڑا جو لاس ہے جو زوال ہے وہ یو اے ای کا ہوا ہے. تو اس وجہ سے میں کہہ رہا ہوں جی کہ سب سے پہلے اگر کسی عرب ملک کا جو زوال ہے وہ ہونا ہے تو وہ یو اے ای کا ہی ہونا ہے. ان سارے فیکٹس کی بنیاد کے اوپر میں یہ کہہ رہا ہوں. آخر میں جی قاسم سلیمانی کے حوالے سے بھی ایک خبر آپ کے ساتھ شیئر کرتا چلوں. یہ جنرل تھے ایران کے اور ٹرمپ کی جو لاسٹ حکومت تھی اس حکومت میں ان جنرل صاحب کو نشانہ بنایا گیا تھا. بہرحال جی مارکو روبیو کی جانب سے ایک ٹویٹ کی گئی ہے اور اس ٹویٹ میں مارکو روبیو جو ہیں وہ یہ کہتے ہیں جی کہ قاسم سلیمانی کی جو بھانجی ہیں ان کو ہم نے یہاں پر اریسٹ کر لیا ہے. وہ گرین کارڈ ہولڈر تھی امریکہ میں، ان کا جو گرین کارڈ ہے وہ بھی ہم نے ختم کر دیا اور ان کو اب ہم واپس ایران ڈیپورٹ کرنے جا رہے ہیں. تو یہ جی انہوں نے کل ایک ٹویٹ کیا جس کے بعد پروپیگنڈا بھی ہوا کہ دیکھیں قاسم سلیمانی وہ خود ایران کے جنرل تھے لیکن ان کی جو فیملی ہے وہ تو امریکہ کی نیشنلٹی ہولڈر ہیں اور یہ کیسی وہ امریکہ سے جنگ لڑ رہے ہیں. اب اس پر جی جو حقائق ہیں وہ کلیئر ہوئے ہیں اور قاسم سلیمانی کی جو صاحبزادی ہیں انہوں نے ایک ٹویٹ کیا ہے اور اس ٹویٹ میں انہوں نے یہ کلیئر کیا ہے کہ جو کلیم مارکو روبیو کی جانب سے کیا جا رہا ہے وہ بالکل غلط ہے اور وہ جھوٹ پر مبنی ہے. قاسم سلیمانی جو ہے ان کی فیملی جو ممبرز ہیں وہ ایران میں ہی موجود ہیں، وہ امریکہ میں نہیں ہیں اور جن کو بھی انہوں نے امریکہ میں اریسٹ کیا ہے یا ان کی نیشنلٹی ختم کی ہے ان کا قاسم سلیمانی کے خاندان سے کوئی تعلق نہیں ہے. تو یہ جی ایک پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے اور ایک جو جھوٹ ہے وہ پھیلایا جا رہا ہے. تو یہ اس کی جو کلیریفیکیشن ہے وہ قاسم سلیمانی کی جو دفتر ہیں ان کی جانب سے سامنے آ گئی ہے. امریکہ کا جی ایک دن کا جو خرچہ ہے وہ $1 ارب اس وقت آ رہا ہے اس جنگ پر اور ٹرمپ نے آلریڈی $1.5 ٹریلین جو ہیں وہ مانگ لیے ہیں اگلے بجٹ میں اور یہ کوئی 40% جو اضافہ ہے وہ اپنے بجٹ میں کیا گیا ہے دفاعی ملٹری بجٹ میں. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ جو جنگ ہے نا یہ صرف یہاں تک نہیں رکے گی. اگر ایران کو تباہ کیا جاتا ہے تو پھر اس کے بعد جو عرب ہیں ان کی باری آلریڈی شروع ہو چکی ہے لیکن مزید تباہیاں بھی ابھی مچنی ہیں اور جو گریٹر کا ایک پلان ہے نا اصل میں مقصد یہی ہے کہ اس کے اوپر جو امپلیمنٹیشن ہے نا وہ کی جائے. تو یہ جی کچھ اہم ترین تفصیلات تھیں. آخر میں ایک اور ڈیولپمنٹ بھی آپ کو بتاتا چلوں جی کہ ایران نے ایک اور اقدام اٹھایا ہے اور اس اقدام کے مطابق جی کچھ جہاز جو ہیں وہ جانے کی اجازت دے دی ہے. بحری جہاز ابنائے حرم سے گزرنے کی اجازت دی ہے اور ان میں کچھ جہاز تو وہ ہیں جو بنیادی ضرورت کی جو اشیاء ہیں اور دیگر جو سامان وغیرہ ہے ان جہازوں کو جانے کی اجازت دی ہے. صرف اور صرف جو تیل سے لدے جو جہاز ہیں ان کو جانے کی وہ
وہ اجازت نہیں دے رہا، اور یہ جی انسانی ہمدردی کی بنیادوں کے اوپر ایران کی جانب سے جو قدم ہے وہ اٹھایا گیا ہے۔ تو یہ جی آج کچھ عام ترین تفصیلات تھی، مزید اس حوالے سے جو بھی ہوتا ہے آپ سے چیزیں شیئر کرتے رہیں گے۔ رائے کا اظہار کیجیے گا۔ آج کی ولاگ سے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔